बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अली ख़ान आपको अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। और इस वक्त हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद हैं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का इंतहाई अहम मुकदमा आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फुल कोर्ट सुन रहा है और आज बड़ी हंगामा खेज़ समात हुई है। इसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जो वकील हैं इम्तियाज़ सदीकी, उनके दरमियान तल्ख़ जुमलों का तबादला भी हुआ है। उन्होंने कहा है कि जो चीफ जस्टिस हैं उनके रवैये की वजह से मुतादद सीनियर वकला जो हैं वो अदालत में पेश नहीं हो रहे। इसके साथ साथ जो अटॉर्नी जनरल है उनके दलाइल के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प बात हुई है। इसके अलावा जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं आबिद ज़ुबैरी साहब, उनके साथ भी उन्होंने एक ऐसा रवैया इख्तियार किया जिस पर आबिद ज़ुबैरी साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को थोड़ा सा उनकी करेक्शन की है। ये सारे मामलात क्या हुए हैं और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाने से मुतालिक जो दरख्वास्त है उसका भी हवाला दिया गया है। ये तमाम बातें आज आपको बताएंगे। कमर जैदी मेरे साथ मौजूद हैं जो कि आज कमरा नंबर अदालत कोर्ट रूम नंबर 1 में मौजूद थे, जहाँ पर 15 जजेस साहिबान जो हैं वो इस अहम मुकदमे की समाअत कर रहे हैं। कमर जैदी साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि आज ख्वाजा तारक रहीम साहब ने पैगाम पहुंचाया है और जो इम्तियाज़ सदीकी साहब हैं उन्होंने कहा है कि आपका जो रवैया है उसकी वजह से ख्वाजा तारक रहीम जो सीनियर वकील हैं वो भी पेश नहीं हुए। तो क्या आप देख रहे हैं कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर अब जो वकला की तरफ से एग्रेशन है वो सामने आ रहा है? देखें, बहुत सारे वकला को जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से एक मसला वो है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा तहम्मुल के साथ उनको सुनते नहीं हैं। उनके दलाइल जब हो रहे होते हैं बीच में टोक देते हैं, जो जवाबात वो देने लगते हैं वो कहते हैं कि आप बाद में लिख के दे दें। तो ये रवैया जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का बेसिकली वकला के लिए एक मसले का बायस बना हुआ है। वकील के साथ है। देखिए, राइट नाउ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को ओवरऑल समाअत में देखें तो वो इतना ज़्यादा उजलत में नहीं होते, लेकिन इस पर्टिकुलर केस में देखें तो वो काफ़ी उजलत में नज़र आ रहे हैं उनको, बिकॉज उन्होंने ये कह चुके हैं। मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड भी बता देता हूँ कि जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से मुलाकात हुई थी सहाफ़ियों की तो उन्होंने इसमें ये बात की थी कि मैं सिर्फ वेट कर रहा हूँ कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट है इसके बाद इसका फ़ैसला हो जाए, इसके बाद फिर हम 184(3) की दरख्वास्तें जो सुनेंगे। यानी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का देखे जाए तो एक टेन्योर एक पूरा साल है, लेकिन उन्होंने एम्बिशियस हैं तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें रखी हुई हैं अपने कि मैंने ये करके जाना है। तो वो आपको एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एम्बिशन और चीफ जस्टिस की जानिब से बार बार कहना कि दलाइल मुकम्मल करें, हमने इस केस का फैसला करना है, वो इस वजह से भी नजर आ रहा है क्योंकि वो ये समझते हैं कि ये केस ओपन एंड शट केस है या फिर ये है या फिर नहीं है। इतने लंबे चौड़े दलाइल की ज़रूरत नहीं है। इम्तियाज़ सदीकी जो कि वकील हैं वो आज जब रोस्टम पे आए तो वो दलाइल देने लगे, चीफ जस्टिस ने उनको नज़रअंदाज करके अटॉर्नी जनरल को बुला लिया, जिस पर इम्तियाज़ सदीकी ने कहा कि मैं जो है दलाइल देना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि आप अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके हैं। फिर इम्तियाज़ सदीकी साहब ने कहा कि आपने कहा था कि अटॉर्नी जनरल के बाद हमें दोबारा इजाज़त होगी दलाइल देने की और कुछ पॉइंट्स जो रह गए उनको हाईलाइट करने की, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि मैं अपना गुज़िश्ता समाअत का ऑर्डर पढ़ के आपको सुना देता हूँ। तो चीफ जस्टिस ने साथ ये भी कहा कि ये बात आप आराम से भी कर सकते थे। इम्तियाज़ सदीकी साहब ने उस टाइम पे कहा कि जो आपका रवैया है वो भी ठीक नहीं, आपके असलूब भी ठीक नहीं है, जिस पर जो इम्तियाज़ सदीकी साहब है उन्होंने कहा ख्वाजा तारिक रहीम साहब ने भी मुझे ये बात कही है, वो इसी वजह से कोर्ट में नहीं आए। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस तक ये मेरी बात पहुंचाएं। और वकला ने आप ये कह सकते हैं एक होता है ना अदम एतमाद का इजहार किया कि हम जो है खुश नहीं हैं आपकी कोर्ट से। उन्होंने कहा कि आपका रवैया जो है वो रवैये से रवैया जब इम्तियाज़ सदीकी साहब ने थोड़ा सा जारहाना अंदाज में बात की, जब थोड़ा सा वो ज़रा टोन और लाउड हो रही थी तो चीफ जस्टिस ने कहा कि आप तशरीफ़ रखते हैं या फिर मैं कलम उठाऊं। और आपको पता है कि चीफ जस्टिस के पास पावर होती है किसी भी वकील का लाइसेंस कैंसिल करने की। तो ये जो है आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान मामला पेश आया जब एक तरह से उन्होंने धमकी दी है कि अगर आप बैठेंगे नहीं तो फिर लेकिन ये पहले चीफ जस्टिस ने आपको पता है कि वो नोटिस मिलिया कख ना हिलिया बाबर रहमान साहब जो इफ्तिखार चौधरी साहब की अदालत में पेश होते थे उनके साथ भी ये वाक़या
پیش آ چکا ہے اور بہت سارے چیف جسٹس اسے ایز اے ٹول یوز کرتے ہیں. جسٹس عمر عطا بندیال اور ٹیمپرامنٹ کے بندے تھے تو وہ جو ہے اس طرح انہوں نے کبھی کہتے نظر نہیں آئے. اچھا آج سماعت کے دوران یہ تو جو وکلاء کا جارحانہ انداز تھا اس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے تھوڑی سی دھمکی دی ہے, لیکن آج جو ساتھی جج ہیں ان کے حوالے سے بھی کچھ ریمارکس پاس کیے ہیں کہ جو ججز کا جو مختلف رائے ہے وہ اپنے فیصلے میں دے سکتے ہیں. وہ کیا ہوا ہے وہ بھی ذرا ناظرین کو بتائیں. دو میں نے پہلے بھی آپ کے ساتھ ویڈیو میں ایکسپلین کر چکا ہوں کہ جنہوں نے یہ آتھر ہیں جج جسٹس منیب اور جسٹس اعجاز الاحسن کی پرٹیکولرلی اگر ہم بات کریں تو ہمیں یہ باقاعدہ نظر آتا ہے کہ جب بھی اس سائڈ سے کوئی بات ہوتی ہے اب وکلاء کے دلائل آتے ہیں. اب زاہد ابراہیم صاحب جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس ایکٹ کے حق میں دلائل دے رہے تھے تو پھر ججز سوال پوچھتے ہیں اور ان کے سوال سے بظاہر یہ لگتا ہے کہ وہ انکوائر کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے فیصلے جو وہ آلریڈی دے چکے ہیں اسٹے کا اس میں کہاں غلطی ہے یا پھر کیا سپریم کورٹ رولز بنا نہیں سکتی, پارلیمنٹ کی جانب سے یہ ایکسٹرا عدلیہ کی آزادی پہ ایک حملہ ہے تو اس سے متعلق سوال پوچھتے ہیں. ہوا اسی طرح کہ جسٹس منیب بڑے لمبے سوالات کرتے ہیں, پھر جسٹس اعجاز الاحسن شروع ہو جاتے ہیں. تو چیف جسٹس نے آج ایک آبزرویشن دی. چیف جسٹس نے کہا کہ جج جو ہے جو فیصلہ کرتا ہے اس کا فیصلہ جو ہے یہ بتاتا ہے کہ آپ اس کے حق میں ہیں اس کے خلاف ہیں. جج کو اپنے فیصلے میں یہ چیزیں لکھنی چاہیے. اچھا اس سے پہلے جسٹس منیب کو ایک دفعہ وہ بات کرنے سے روک بھی چکے تھے, سوال کر رہے تھے. پھر جب وکلاء کی باری آتی تو چیف جسٹس کہتے ہیں آپ یہ سوال نوٹ ڈاؤن کر لیں بعد میں بتائیے گا. تو آج ہم نے ایک اور چیز بھی دیکھی کہ جسٹس منیب نے ایک رکا لکھ کے چیف جسٹس آف پاکستان کو بھیجا. چیف جسٹس نے اسے پڑھا. چیف جسٹس نے جسٹس اعجاز الاحسن کی طرف دیکھا, مسکرائے اور اس کے بعد پھر بریک پہ ججز صاحبان اٹھ کر چلے گئے. تو یہ ججز کے آپس کی آپ کو میرے خیال سے انہوں نے لکھا ہوگا کہ ابھی جو ہے نا وہ واش روم جانا لنچ ٹائم ہو گیا لنچ ٹائم ہو گیا کیونکہ چیف جسٹس نے یہ کہہ دیا تھا کہ جو ججز ہیں وہ لمبے لمبے سوال نہ کریں. تو اب انہوں نے صرف یہ کہنے کے لیے کہ وقفہ کیجئے جناب لنچ کا وقت ہو گیا. آپ کو پتہ ہے کہ امپورٹنٹ آبزرویشن کیا دی ہے چیف جسٹس نے؟ امپورٹنٹ آبزرویشن یہ دی ہے کہ میرے فاضل جو دوست ہیں جو ججز ہیں ان کے سوالات بڑے اہم ہیں اور یہ فوڈ فار تھاٹ ہیں اور ان سے متعلق جو ہے جوابات دیں ضرور لیکن آپ اس بریک کے بعد. اچھا تیسرے نقطے کے اوپر بڑھتے ہیں جو آج عابد زبیری صاحب کے ساتھ ہوا. وہ دلائل دے رہے تھے اور تفصیلاً جب انہوں نے دلائل تقریباً اختتام کی طرف تھے تو انہوں نے کہا جی آپ سیاسی جماعت کی ایک جو ہے وکالت کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا جی میں کسی سیاسی جماعت کی وکالت نہیں کر رہا, میں سپریم کورٹ بار کا ریپرزینٹیو ہوں, ان کا وکیل ہوں اور آپ نے ہی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کو نوٹس کر رکھا ہے. تو یہ بھی آج اہم معاملہ تھا. ایک اور جو معاملہ آج دیکھنے کو ملا وہ 90 روز کے اندر انتخابات کے حوالے سے تھا. اس پر کیا معاملہ ہوا ہے؟ لیکن عابد زبیری صاحب جب آئے تو چیف جسٹس نے ان سے پوچھا آپ پی ٹی آئی کے وکیل ہیں؟ تو چیف جسٹس اکثر یہ ٹونٹ بھی کرتے ہیں, مطلب یعنی آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جسٹس عمر عطا بندیال کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ 4 سال یہ کیس نہیں لگا. تو ان لوگوں کے خلاف بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کے خلاف بھی سپریم کورٹ کا اپنا احتساب بھی کرنا چاہیے کہ کیوں نہیں لگا؟ تو ایک طرح سے وہ ٹونٹ کر رہے تھے. جیسے جو عابد زبیری صاحب ہیں ان پہ بھی ٹونٹ کیا گیا کہ آپ کیا پی ٹی آئی کے وکیل ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ عابد زبیری صاحب نے جب دائر کی تھی پی ٹی آئی کی بھی درخواستیں تب آ رہی تھی تو سارے جو ہے نا وہ معاملات سنکرونائز تھے. تو انہوں نے کہا نہیں جی میں سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ آپ نے ہی اس کیس میں نوٹس کیا ہوا ہے تب ہم آئے ہیں سر, ہم کوئی الگ سے نہیں آئے کہ ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آ کے دلائل. اچھا 90 روز والا جو معاملہ ہے اچھا وہ اسی سے لنک کرتا ہے. تو اس پہ عابد زبیری صاحب نے کہا کہ ہم نے درخواست تو نہیں دی, آپ نے نوٹس کیا ہے تو ہم آ گئے ہیں, لیکن البتہ ہماری ایک درخواست آپ کے پاس پینڈنگ ہے 90 روز میں انتخابات کے حوالے سے, اس پہ آپ نے کوئی کچھ نہیں کیا. جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ونس اٹ ہیز بین سیٹلڈ یعنی یہ کیس کا فیصلہ ہو جاتا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کا 184(3) کے ہم مقدمات سنیں گے. تو دیٹ از اے بگ پوائنٹ کہ 90 روز میں انتخابات کے حوالے سے جو کیس ہے چیف جسٹس کے وہ مائنڈ میں ہے. وہ چیف جسٹس جو ہے جیسے ہی پریکٹس اینڈ پروسیجر کا فیصلہ ہوتا ہے تو چیف جسٹس اس کیس کو ٹیک اپ کریں گے, بیکاز بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ملاقات میں بھی ہمارے ساتھ ڈسکس ہوئی کہ بڑے امپورٹنٹ کیسز ہیں ملٹری کورٹس کے حوالے سے. ابھی خبریں یہ بھی چل رہی ہیں کہ ملٹری ٹرائل شروع ہو گیا ہے جو کہ اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں یقین دہانی کرائی تھی, اور وہ یقین دہانی یہ تھی کہ سر کسی سویلین کا ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا جب تک سپریم کورٹ آف پاکستان اس کیس کا فیصلہ نہیں کر دیتی. تو بہت ساری چیزیں جو کہ آپ کو اس پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے کے بعد نظر آئیں گی. اور
یہ بھی اب کیس جو ہے آج چیف جسٹس کہہ رہے ہیں ختم کریں گے. ہر صورت وہ وکلا کو بھی کم ٹائم دے رہے ہیں. لیٹس سی. چلیں جی دیکھتے ہیں کہ اس کیس کا کیا فیصلہ نکلتا ہے. اور آج 9 روز کے اندر انتخابات کے حوالے سے بھی ایک اہم عندیہ دیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک گرما گرم سماعت ہوئی ہے جس میں وکلاء کے ساتھ اور ساتھی ججز کے ساتھ ان کی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا ہے وکلاء کے ساتھ, اس کا احوال ہم نے آپ تک پہنچایا. اگلے ویلاگ تک مجھے دیجیے اجازت. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.